السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام دوستوں کو ایم بی انفو ٹی وی چینل پر خوش آمدید. پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش اور نیپال کے لیے آج کے تازہ ترین سعودی ریال ریٹ کی اپ ڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں. ڈیلی سعودی ریال ریٹ سے باخبر رہنے کے لیے ایم بی انفو ٹی وی چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر مل سکے. چلتے ہیں ویڈیو کی طرف.